أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام مشلیرا کے پلیٹ فارم سے سیدہ فرحت حسین پروگرام لے کر حاضر ہیں، اور آج سے ہم ایک نئی سیریز کا آغاز کرنا چاہ رہے ہیں، جو کہ جس موضوع کی طرف اشد ضرورت ہے ہمیں متوجہ ہونے کی، کیونکہ جو ہم آج کل معاشرے کے حالات دیکھ رہے ہیں اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ احساس ہوا ہے کہ اس موضوع کی اشد ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے زندگی کو کامیاب بنانے میں اس ہستی کا ایک بہت بڑا رول ہے، اور وہ ہے صنف نازک عورت. تو ہم نے آج سے جو موضوع ہم اسٹارٹ کر رہے ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اب ہم جمادی اول میں داخل ہونے والے ہیں، اور اس میں اس عظیم ہستی کی شہادت ہے کہ جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے جو مرتبہ اور مقام دیا ہے، اور جس کے تحت ان کو رول ماڈل بنا کے اول سے انسانی معاشرے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے بہت بڑی ذمہ داری معاشرے کی اصلاح کے لیے اور انسانی تربیت کے لیے، تعلیم و تربیت کے لیے بہت بڑی ذمہ داری جو ہے وہ عورت کو عطا فرمائی ہے. لہٰذا ضروری ہے کہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے تمام انسانوں کو، بالخصوص خواتین کو، یہ ان کے اندر احساس بیداری پیدا ہونا چاہیے کہ وہ اپنے مقام کو جانیں، اور اس مقام کو جب جانیں گی تو پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے جو عورت کو مقام عطا فرمایا ہے، تو جب وہ کسی انسان کو کوئی مرتبہ اور مقام عطا فرماتا ہے تو پھر اس کے فرائض بھی، اس کی رسپانسبلٹیز بھی اتنے ہی زیادہ کہنا چاہیے ہوتی ہیں. تو ظاہر ہے کہ جب ہم اپنے مرتبے اور مقام کو جانیں گے تو اپنے فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کریں گے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمارا انتخاب کیا ہے انسانی تربیت کے حوالے سے، انسان سازی کے حوالے سے، اور انسان کو کمال تک پہنچانے کے لیے ایک عورت کا بہت بڑا ہاتھ ہے کہ جس کی قرآن بھی ہمیں رہنمائی کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ سورہ تحریم میں اللہ سبحانہ وتعالی انسانی معاشرے کی تشکیل اور اس کی تربیت کے لیے عورت کو نمونہ بنا کر پیش کرتا ہے. تو انشاءاللہ ہمارا جو پینل ہے اس مشعل راہ کے پروگرام کا، کہ جس میں ہمارے ساتھ سسٹر روزمی کھیم جی اور سسٹر ڈاکٹر سیما بتول شامل ہوتی ہیں اور اپنی علمی گفتگو کے ذریعے سے موضوع کو ڈسکرائب کرتی ہیں، بیان کرتی ہیں، اور جس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. تو ہم اپنے پینل کی طرف جاتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. سب سے پہلے تو میں بہت ہی شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے آج کے یہ جو موضوع ہم سیریز شروع کر رہے ہیں، اور آپ لوگوں کی سجیشن کے ساتھ ہی ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ حقیقتاً ہمیں ان موضوعوں کو ٹچ کرنا چاہیے کہ جو کہ ہمارے سوسائٹی کی بہت زیادہ ضرورت بن چکے ہیں، اور جس بے راہ روی کا شکار ہماری سوسائٹی ہو رہی ہے، ہمیں اس کی روٹ کاز کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، اور پھر ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ بہتر بنا سکتے ہیں. تو جیسے کہ پہلے آپ سے ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ موضوع ہمارا عورت اسلام کی نگاہ میں، چونکہ بینگ اے مسلم ہمیں ظاہر ہے ہماری جو گائیڈ لائن ہے یا ہماری گائیڈ بک ہے کلام الہی، اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو ایک پورا نظام دیا ہے، پورا سسٹم دیا ہے،
کہ جس سے ہم جو ہیں وہ ایک بہترین انسانی معاشرے کی تشکیل دے سکتے ہیں اس کو, اور اس میں ہمیں جو ہے بڑی رہنمائی ملتی ہے کہ ہم کس طریقے سے یہ جو حیات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک خاص مقصد کے لیے دی ہے, اس گول کو ہم کیسے اچیو کر سکتے ہیں, اور کس طریقے سے ہم اپنی زندگی کو, اپنے وجود کو با مقصد بنا سکتے ہیں. تو تھوڑا سا پہلے آج تو ہمارا تمہیدی گفتگو ہوگی, انشاءاللہ پھر آگے ہم اس کے حوالے سے ہم مزید گفتگو کریں گے. اور میں اپنے ناظرین سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ اس ٹاپک کے حوالے سے جو جو پوائنٹس آپ کے دماغ میں آ رہے ہیں, پلیز فون کال کے ذریعے سے ہمارے ساتھ شیئر کریں, تاکہ ہم بہتر طریقے سے جو ہے وہ ان پوائنٹس کو ڈسکس کر سکیں اور وہ ہماری رہنمائی کر سکیں. سسٹر سیما بتول, اس حوالے سے تھوڑی سی. جی ضرور. جو ٹاپک ہے عورت اسلام کی نگاہ میں, وہ برابری کیا ہے. اگر ہم ابتدا دیکھیں تو پروردگار عالم نے جب حضرت آدم کو خلق کیا تو بی بی حوا کو بھی خلق فرمایا, پھر ان دونوں کو زمین پر بھیجا, اور بنانے والے کی آپ صناعی دیکھیے کہ اس نے فزیکلی بھی مختلف بنایا, رسپانسبلٹیز کے پوائنٹ سے بھی اور ایبلٹیز کے پوائنٹ سے بھی. اگر مطلب اس ہمیں اپنی اہمیت کو سمجھنا چاہیے کہ ہماری عورت کی کیا اہمیت ہے. جیسے اگر ہم اسلام کے حوالے سے بات کریں تو جو بھی پروردگار عالم نے, ہم اس سے پہلے بھی سیرت میں جب ہم نے بات کی یا تربیت اولاد کے حوالے سے جب بھی ہم نے بات کی, تو ہم نے ان ورچیوز کو, ان کریکٹرسٹکس کو بھی ڈسکس کیا جو ایک عورت کے اندر ہونے چاہیے. اور پھر اسلام کے حوالے سے بھی ہم نے اس میں بات کی. تو عورت کی سب سے بڑی اہمیت تو یہی ہے کہ اسے پروردگار عالم نے مرد کے ساتھ خلق فرمایا اور پھر جوڑے بنائے. قرآن میں جگہ جگہ ذکر ہے کہ ہم نے تمہیں جوڑوں کی صورت میں بھیجا ہے. پھر پروردگار عالم نے ان رسپانسبلٹیز کو ڈسٹریبیوٹ کر دیا کہ کسی کو اگر ہم نے ایموشن زیادہ دیے ہیں تو ایک کو ہم نے فزیکل ہیلتھ یا عقل و شعور کا جو ہے وہ زیادہ دے دیا. پھر اب یہ دونوں چیزیں ملیں گی تو جو ہے وہ کام مکمل ہوگا یا 100% ہوگا. جی, مرد اکیلا بھی کافی نہیں ہے اور عورت ہر سیلف اکیلی بھی کافی نہیں ہے. اگر ہم اس کا ایک ورچو اسٹرینتھ لیتے ہیں تو اگر فزیکل اسٹرینتھ دیکھی جائے تو ہاں وہ مرد میں زیادہ ہے, لیکن اگر ایموشنل اسٹرینتھ دیکھی جائے تو وہ اللہ نے عورت کو زیادہ دی ہے. اور مینٹل اسٹرینتھ وہ وقت اور حالات کے اوپر ہے کہ مینٹلی اگر آپ پرسکون ہیں, آسودہ ہیں, اس وقت آپ کی مینٹل اسٹرینتھ جو ہے اتنی سمجھ نہیں آتی ہے. جب تک کہ آپ کے اوپر ٹریبیوشنز یا کوئی ہارڈ شپ نہ آ جائے تب آپ کی جو ہے وہ ذہنی قوت کا پتہ چلتا ہے کہ آپ کیسے چیزوں کو برداشت کرتے ہیں یا فیس کرتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سلسلہ چلتا ہے حضرت آدم اور حوا سے. ہر نبی آتے ہیں, پھر ان کی زوجہ کا کردار ہے یا بہن کا کردار ہے یا کسی بیٹی کا اس طرح سے کردار ہے. پھر ہم چلتے چلتے بی بی فاطمہ تک پہنچتے ہیں, جہاں پر انشاءاللہ ہم نیکسٹ پروگرامز میں بات کریں گے. تو پروردگار عالم, میں یہ سمجھتی ہوں کہ اسلام کی نگاہ میں عورت کا کردار بہت اہم ہے. بالکل جی, جس کو مطلب ہمیں یعنی سمجھنا چاہیے کہ ہم اپنے اس کردار کو کیسے ادا کر سکتے ہیں. جب پروردگار عالم نے ہمیں خلق کیا ہے, اپنے مقصد کو سمجھ کر آگے بڑھیں. بالکل بجا فرمایا آپ نے کہ مرد اور عورت کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایکول رائٹس دیے ہوئے ہیں, مگر ڈیوٹیز کی وجہ سے اس نے ان کو اسی طریقے سے تخلیق کیا ہے کہ جس کے اوپر جو رسپانسبلٹی رکھی گئی ہے اس رسپانسبلٹی کو فلفل کرنے کے لیے اس کے اندر وہ مخصوص خصوصیات رکھی ہیں, جو آپ نے فرمایا کہ ایموشنلی عورت کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے زیادہ اسٹرانگ بنایا ہے. شاید وہ جو ایک بہت بڑی ذمہ داری بحیثیت عورت کے اللہ نے اس کے اوپر ڈالی ہے بحیثیت ماں کے, تو اس کے لیے وہ اگر جذبات نہ ہوں, وہ فیلنگز نہ ہوں, وہ ایموشنز نہ ہوں, قربانی نہیں ہو سکتی, تو قربانی نہیں ہو سکتی. بہت خوبصورت بات آپ نے کی ہے. جی سسٹر روزمی, آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو سیما بہن نے بتایا وہ بالکل کہ اللہ سبحان و تعالی عدل سے کام لیتا ہے, اور اس کی عدالت یا اس کا انصاف ہے کہ دونوں کو ایسے اکویپ کیا ہے جو ان کی ضرورت ہے, اور دونوں کو وہ کریکٹرسٹکس دیے ہیں کہ جو ان کے لیے بہت ہی فائدہ ہوتا ہے. ابھی پرابلم کیا ہے, اور ہماری جو سیریز چلے گی اس میں ہم دیکھیں گے کہ اسلام میں عورتوں کو کیا مقام ملا, اور
دنیا میں یا جو سوسائٹی میں جو زمانے سے ہم گزر رہے ہیں, ہم نے خود نے اپنی ویلیو کو نیچا کر دیا. اسلام نے جو عزت رسول اللہ نے اسلام نے ہمیں دی عورتوں کو آج سے 1400 سال پہلے, 1400 سال پہلے وہ ویسٹ میں نہیں تھی, آج سے 200 سال پہلے وہ عزت وہ نہیں تھی, لیکن عورت نے اپنے آپ کا مقام کو نہیں سمجھا یا اپنے اسٹرینتھ کو نہیں سمجھا. کیونکہ جیسے آپ نے ابھی بھی کہا کہ عورت نازک ہوتی ہے, ایموشنلی وہ سافٹ ہوتی ہے, اس کے پاس ایمپتھی زیادہ ہوتی ہے, پیار زیادہ ہوتا ہے, ایموشنز وہ ہوتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ڈیٹرمنیشن ہوتا ہے. جب وہ جیسے آپ نے بی بی زہرا سلام اللہ کی بات کی, اگر آپ بی بی زینب سلام اللہ کی بات لے لو تو ہم نے ڈیٹرمنیشن دیکھ لیا, یا بی بی مریم کی بات لے لو یا نبی موسیٰ کی ماں کی بات لے لو, جو بھی ہے اسلام ہمیں بتا رہا ہے, قرآن ہمیں بتا رہا ہے کہ قرآنک سوسائٹی میں عورتوں کی کیا عزت تھی, اس کے کیا رسپانسبلٹی تھی, اس کے کیا مرتبے تھے. لیکن آج کی عورت حالانکہ قرآن کے اندر دیکھنے کے بجائے وہ باہر دیکھتی ہے. عزت اللہ سبحان و تعالیٰ نے رکھی ہے یہاں, اور ہم عزت کو ڈھونڈ رہے ہیں اوروں کے پاس. ہم اللہ سے عزت لینا نہیں چاہتے اور ہم ہمارے سوسائٹی سے عزت لینا ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے سوسائٹی انسانوں ہی نے بنائی ہے. اگر ہم دیکھیں تو ہمیں دو کہنا چاہیے دو اینڈز نظر آتے ہیں. ایک طرف جو ہے وہ عورت اس بات پہ زور دیتی ہے سوسائٹی کے عورت کو چار دیواری میں بند کر دیں, ان کی یہ انڈرسٹینڈنگ ہے. اور یہ میں کسی اور اسکول آف تھاٹ کی بات نہیں کر رہی ہوں, میں مسلمس مطلب کہ تھنکرس کی بات کر رہی ہوں, کہ جنہوں نے سو کالڈ جو اپنے آپ کو اسکالر کہتے ہیں اور ان کے کانسیپٹ سے اور ان کے ویژن سے عورت کو اللہ اسلام نے چار دیواری میں بند کیا ہے, اور وہ چار دیواری کو ڈسکرائب نہیں کر پاتے ہیں کہ چار دیواری کا مطلب کیا ہے. دوسرا سوسائٹی اسلام انسانی سوسائٹی میں ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے عورت کو جو ہے وہ بازار میں لا کے کھڑا کر دیا ہے. دو ایکسٹریمز ہیں, ایک وہ ہے کہ چار دیواری اور دوسری جو ہے وہ آپ نے بازار میں عورت کو کھڑا کر دیا. ابھی آپ کی گفتگو سے بھی اور آپ کی گفتگو سے جیسے آپ فرمایا کہ اسلام میں عورتوں نے کس طریقے سے اللہ نے اسلام میں عورت کی ایک مقام اور ایک ایز اے ایگزامپل اے رول ماڈل, جیسے کہ زوجہ فرعون کو اور بی بی مریم کو, اور اس طریقے سے اسلام میں جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا اور حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا, اور اس طریقے سے ہمیں بے شمار وہ پاکیزہ خواتین ملتی ہیں, مگر ان کا جو ذکر ہے تو وہاں کہیں بھی ان کو یہ نہیں ہمیں نظر آتا کہ جہاں انہوں نے یہ کہا ہمارا یہ مقام ہے, ہمارا یہ مرتبہ ہے. انہوں نے فوکس کس بات پہ کیا؟ اپنی ریسپانسبلٹی پر, کہ بحیثیت عورت جس سوسائٹی میں یا جس ماحول میں وہ رہ رہی ہے وہاں پہ اس کا کیا رول ہے. انہوں نے وہ رول ادا کیا اور اس کے ذریعے سے ہمیں وہ عورت کی حقیقت اور اصل پکچر جو ہے وہ ہمیں شو کروائی ہے. تو اس کے حوالے سے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہم آپ کیا سمجھتی ہیں آج کے زمانے کی عورت اس مقام کو نہیں پا رہی ہے جو اس کا حق ہے, کیا ریزن ہے اس کا؟ جس طرح آپ نے بات کی نا کہ ہم دو ایکسٹریم دیکھتے ہیں کہ عورت کو ہم بالکل ایک گھر میں قید بھی دیکھتے ہیں اور پھر عورت کو ہم بازار میں بھی دیکھتے ہیں. جو فزیکل باؤنڈری ہے نا جس کو ہم گھر کہہ رہے ہیں, ہمیں نا اس کو ڈٹرمن کرنا ہوگا. اسی لیے جو ہے یہ ایشو بنا ہے, گھر کا مطلب لفظی یہ گھر نہیں ہے کہ اب آپ اپنے جو گھر جس میں آپ رہتے ہیں اس کے دروازے پتھر کی دیوار نہیں ہے.
تو اگر ہم بی بی کے حوالے سے بات کریں تو جب حقوق اور فرائض کی بات ہوئی تھی تو آپ نے کہا تھا کہ گھر کے کام بی بی کریں گی اور باہر کے کام حضرت علی کریں گے, یہ ایک فزیکل ڈسٹریبیوشن ہوئی. لیکن جب وقت پڑتا ہے تو بی بی گھر سے باہر بھی آتی ہیں. جب امام جہاد پر ہوتے تھے تب آپ کا کردار اگر ہم دیکھتے ہیں تو پھر آپ نے گھر اور باہر دونوں کے کام کیے. اگر ہم بعد میں رسول کی رحلت کے بعد کے جو واقعات دیکھتے ہیں اس میں بی بی کا کردار پھر وہ گھر سے باہر بھی نظر آتا ہے. تو اٹ ڈیپینڈز آن دا سرکمسٹانسز کہ آپ عورت کو کتنا محفوظ کرنا چاہتے ہیں. باؤنڈری یعنی جیسے فزیکل نہیں ہے, یہ آپ کی اس وقت کی ضرورت کے اوپر ہے کہ آپ کی ذمہ داریاں کیا ہیں. دیکھیں قرآن بہت جگہ کہتا ہے خاموشی بہترین ہے خاموشی, لیکن کہاں پر بولنا بہت بہتر ہو جاتا ہے. اگر آپ بولیں گے نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں آپ نے جو ہے وہ آپ غلطی پر ہیں. تو بالکل اسی طرح عورت گھر کے لیے ہے بے شک, اس لیے کہ بچوں کی ذمہ داری ہے, آپ نے ان کو براٹ اپ کرنا ہے, گھر کی کام ہے جو بھی, لیکن اگر آپ کو ضرورت پڑتی ہے باہر نکل کے اس کردار کو دکھانے کی تو پھر کربلا میں ہمیں خواتین کا کردار نظر آتا ہے, اور بھی ہمیں جیسے حضرت موسیٰ کی والدہ یا ان کی بہن یا حضرت بی بی آسیہ کا فرعون کے دربار میں کردار نظر آتا ہے. مسئلہ کیا ہوتا ہے, ہم بلیم کر دیتے ہیں سوسائٹی کو, جیسے آپ نے کہا کہ آج کل ہم اچیو نہیں کر پا رہے ہیں. جبکہ اگر اسلام کا اور قرآن کی روح سے ہم دیکھیں تو انوائرمنٹ لوگوں کے فرق ہیں. آسیہ جو ہیں بی بی آسیہ وہ فرعون کے گھر رہ رہی ہیں جبکہ حضرت نوح کی بیوی نبی کے ساتھ رہ رہی ہیں, لیکن وہ ان کو چینج نہیں کر سکا. بی بی آسیہ اپنی راہ صداقت پر قائم رہی, راہ حق پر, اگر وہ نیک بی بی تھی تو وہ اس پر قائم رہی, لیکن ایک نبی اپنی وائف کے لیے یعنی وہ نہیں بدل سکی. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ آپ کے ایک اپنے ورچیوز ہوتے ہیں, اپنے کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں کہ جن کو لے کر جو ہے یعنی آپ تبدیلی لاتے ہیں یا اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرتے ہیں. یہاں پہ آپ کی گفتگو سے مجھے دو پوائنٹ جو ہیں وہ میں چاہ رہی ہوں تھوڑا سا اس کو ہائی لائٹ کیا جائے اور اس کی طرف متوجہ کیا جائے اپنے ناظرین کو. پہلی چیز یہ کہ جیسے کہ آپ نے ابتدا میں فرمایا کہ ہمیں جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا کے کردار میں گھر کی چار دیواری میں بھی ان کا رول نظر آ رہا ہے اور گھر سے باہر بھی وہ سپورٹ کر رہی ہیں, مگر ہم یہ چیز بول کہتے ہیں اور اکثر اس کو ایز اے ایگزامپل پیش بھی کرتے ہیں, مگر ہم وہ جو ویلیوز انہوں نے جو حدود اور جو ویلیوز ہیں جو جناب فاطمہ نے گھر کے اندر رہ کے ان ویلیوز کو فالو کیا اور گھر سے باہر بھی وہی ویلیوز, وہ موڈیسٹی, وہ حیا, وہ حجاب, وہ باؤنڈریز جو ہیں ان کو باہر کراس نہیں کیا ہے. ہم اس بات کی مثال تو دیتے ہیں کہ جناب سیدہ نے تو بھی باہر کام کیا. اگر آج کی خواتین ٹھیک ہے بالکل الاؤ ہے کیونکہ وہ ہمارے لیے ایز اے رول ماڈل ہے تو ہم بھی باہر, اسلام اجازت دیتا ہے ضرورت پڑے, مگر ہم ان حدود کی طرف ان کو فالو نہیں کرتے ہیں. آدھی بات فالو کر لیں گے جو ہمارے انٹرسٹ کی ہوتی ہے جو سوٹیبل ہو, اور آدھی بات جو ہے اس کو ہم اگنور کر دیتے ہیں اس کی طرف. اگر کہ ہم مکمل پیکج جو ہوتا ہے نا ایک مکمل ان کی شخصیت کو اگر ہم فالو کریں تو نیچرلی پھر سوسائٹی میں کرپشن نہیں ہوگی. دوسری چیز جو آپ نے بیان فرمائی ہے کہ ماحول مختلف تھا, ٹاسک ڈفرینٹ تھی, جیسے کہ حضرت آسیہ کے لیے فرعون جیسے شوہر کے ساتھ رہ کر اور حضرت نو کی زوجہ ہو کر وہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی ان کے کردار کو کنڈم کر رہا ہے, ادھر حضرت آسیہ کے کردار کو اپریشیٹ کر رہا ہے. تو اگین یہاں سوسائٹی کو ہم بلیم نہیں کر سکتے, جیسے عورت ہمیشہ سوسائٹی کو, جیسے بھی آپ نے فرمایا وہاں پہ بھی اس کا انڈیویجول اپنا ان پٹ تھا بحیثیت ایسے شوہر کی بیوی ہونے کے, اور وہاں پر بھی اس کا انڈیویجل نبی کے ساتھ رہ کر بھی وہ اپنے کردار کو پاک نہیں بنا سکی, بہتر نہیں بنا سکی. تو وہاں پہ بھی عورت کی انڈیویجولیٹی کو ہم جو ہے وہ دیکھتے ہیں تھوڑا سا آپ اس کے حوالے سے اگر. جی تو یہی بات آگے اگر بڑھائیں تو جیسے ہم نے نبی نو کی بیوی کی بات کی یا آسیہ کی بات کی تو کیا ہے کہ انڈیویجول رسپانسیبلٹی ہوتی ہے, یہ دونوں نے اپنے اپنے طریقے سے نبھائی, کیونکہ اکثر ہم اسے
एक्सक्यूज बना लेते हैं। और जैसे इन्होंने बात की चार दीवार की, घर की, तो अगर हम एक हदीस याद करें कि जहां रसूल अल्लाह जब मर्दों के साथ जिहाद पे गए और वापस आए और नबी खुदा के पास कोई औरत आई और उन्होंने कहा कि ये लोग को तो इतना बड़ा जिहाद का सवाब मिला और हमें तो जिहाद में जान औरतों जिहाद में नहीं जाती है, तो रसूल अल्लाह ने जो कहा कि आप घर में रहती हो, बच्चों को संभालते हो, घर का, ये इनसे बड़ी जिहाद है जो, तो हम ये हम सुन लेते हैं, लेकिन हम ये भी देखे कि साथ में रसूल अल्लाह औरतों को लेके भी जाते थे, जिसमें हमें हिस्ट्री में मिलता है जंग है, रसूल अल्लाह जो जंग में जाते थे, कोई दफा बीबी ज़हरा साथ में होती थी, बाकी अजवाज थी, नसीबा थी जो वुंडेड को पट्टी करती थी, नर्सिंग की तरह, या औरतें थी जो मर्दों को एंकरेज करती थी, मोटिवेट करती थी, तो ये दोनों रोल्स औरतों के लिए बराबर थे, चाहे जैसे आपने कहा चाहे घर में बैठ के, क्योंकि किसी को घर में भी रहना था, अगर मर्द जहाद में जाता है तो औरत को घर संभालना है, बच्चों को संभालना है, बूढ़े वालिदैन होते हैं जो भी है, तो दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटी इक्वल है। प्रॉब्लम का जैसे आपने कहा कि जो भी हदीस हम लेते या वाक्य हम लेते, हम एक ही एस्पेक्ट उससे निकालते हैं और जो मर्दों को सूट होता है वो आ जाता है, मैंने कहा लेकिन औरत की होने के वो हैसियत से हमें ये भी देखना है कि दोनों रोल इक्वल है, हमें अपने ईमान को कैसे मुकम्मल करना है या हमें अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को कैसे अंजाम देना है। जैसे आपने कहा सैयद ज़हरा सलामुल्ला बाजार में भी गए, दरबार में भी गए, पड़ोसियों के घर गए, असहाब के घर का दरवाजा खटखटाया, लेकिन कैसे गए, अपने कहां भी कहीं भी अपने प्रिंसिपल को क्रॉस नहीं किया, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, और मौला अली के साथ गए, हमें हिस्ट्री में मिलता है कि बीबी सवारी पे बैठे थे, मौला रस्सी को थामे हुए थे और एक एक का घर बीबी खटखटाते थे, तो ये सब रात को गए, तो बीबी ने कहीं भी अपने प्रिंसिपल्स को या अपने हुदूद को क्रॉस नहीं किया, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, तो औरत इज अ रिस्पॉन्सिबल इंडिविजुअल। कई दफा क्योंकि हमारा जो टॉपिक है औरत इस्लाम की निगाह में, फिर औरत को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, जो इज्जत दी गई है, जो स्टेटस दिया गया, हर स्टेटस के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और औरत की खुद की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने खुद के वो बजा फरमाया, यही तो हमारी सोसाइटी का मसला है कि अब ना वो टाइम वेस्ट कर रहे हैं अपने आप को वो स्टेटस प्रूफ करवाने के, वो वर्बली हमारा हो रहा है, अगर हम अपने कैरेक्टर के जरिए से अपना अपने कहना चाहिए जो भी अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हमको जो मर्तबा और मकाम दिया है, जो स्टेटस दिया है, अगर हम चाहें तो कैरेक्टर के ज़रिए से हम अप्रूव कर सकते हैं, जो कि पास्ट में ख़वातीन ने, जैसे कि हम अहले बैत अतहार की ख़वातीन की बात करते हैं, तो उन्होंने अपने कैरेक्टर के ज़रिए से अपने स्टेटस को दुनिया के सामने मनवाया है, ठीक है ना, सोसाइटी, उस सोसाइटी में, आज की सोसाइटी में तो फिर भी औरत पे वो जुल्म नहीं हो रहे हैं जो उस सोसाइटी में, औरत को तो कहना चाहिए इन हैवानों से ज्यादा कमतर एक दर्जा और मकाम दिया गया था, मगर वहाँ पे उस करप्ट सोसाइटी में भी और उस मीनलेस सोसाइटी में भी ज़ाहिर है इन ख़वातीन ने जो अपने आप को मनवाया है, तो हम जो हैं वो अब मेरे ख्याल से आप समझती हैं कि ये जो कंपटीशन, ये आर्ग्यूमेंट, ये बहस मुबाहसा जो हम बस यही किए चले जा रहे हैं, औरत का मकाम, औरत का मकाम, ये राइट, औरत के राइट, औरत के राइट, तो ये राइट को मनवाने के लिए औरत, मैं समझती हूँ खुद उसकी अपनी फॉल्ट है। देखिए जिम्मेदारी जब औरत की आती है कि उसके राइट्स वायलेट हो रहे हैं, इसलिए कि आप
اپنے آپ کو اس طرح سے پریزنٹ نہیں کر رہے ہیں جو جیسے آپ کو کرنا چاہیے تھا. ثانیہ زہرا کی سینگ ہے, آئی سائٹ از یوز لیس اف ان سائٹ از بلائنڈ, یعنی بصیرت کی ضرورت ہے. بصیرت کی جی. اب ہم جو ہیں وہ جیسے ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں, دنیا کی ظاہری چکا چون, ظاہری کامیابی, ظاہری چیزوں پہ جو ہے نا زیادہ ہمارا فوکس ہے. اگر ہمارے اندر بصیرت ہو تو ہمیں حق کا یا صحیح بات کا پتہ ہوگا, تو پھر وہ چیزیں جو ہیں آپ کو نظر آئیں گی. اس کی میں ایک خوبصورت اگزامپل دیتی ہوں, کربلا کا واقعہ سوچیں, دس محرم سوچیں, اس کا عصر کا وقت سوچیں یا جو بھی شام غریباں کا ٹائم ہے, اور جب ثانیہ زہرا سے پوچھا جاتا ہے آپ نے کیا دیکھا, آپ کہتی ہیں کہ میں نے بیوٹی دیکھی. لیکن بظاہر نظروں سے تو وہ لاشیں ہیں, ریت ہے, کوئی بیوٹی نظر نہیں آتی ہے, لیکن وہ بصیرت کی بیوٹی تھی کہ دین بچ گیا ہے, نماز بچ گئی ہے, آج حق بچ گیا ہے, آج میرے بھائی کی قربانی جو ہے وہ کامیاب ہو رہی ہے. یعنی وہ بیوٹی ہمیں اور آپ کو نظر آنے والی ایسی نہیں تھی, ہمارے لیے تو وہ بہت ہی دکھ کا مقام یا اس طرح کی چیز, لیکن وہ بیوٹی ہڈن تھی کہ وہ ان کی بصیرت تھی کہ ان کی نگاہیں وہ 1400 سال کہ آج وہ بی بی زندہ ہے, آج ہم ان کی بات کر رہے ہیں, ان کا کردار زندہ ہے, وہ خود زندہ ہے کہ ہم ایسا بننا چاہ رہے ہیں, اور جو راہ عمل وہ چھوڑ کر گئی ہیں ہم اس پر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ وہ بصیرت تھی کہ وہ قیامت تک دیکھ رہی تھی کہ کس چیز میں کامیابی ہے, لانگ ٹرم سکسیس جی, اور ہم لوگ شارٹ ٹرم سکسیس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. میں یہی سمجھتی ہوں کہ ہمیں آج جو ہے وہ چاہیے, وہ لانگ ٹرم سکسیس کو دیکھ رہی ہیں. تو اس میں کسی قسم کے شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے. انشاءاللہ ہم ٹاپک ٹو ٹاپک ہر پہلو کو ہم ڈسکس کریں گے, اور آج کی گفتگو میں جو اب تک جس چیز کو میں چاہوں گی کہ چونکہ ہم نے آج تمہیدی گفتگو تھی تو کوئی خاص ایسے ہم نے پوائنٹس نہیں مطلب کہ آپس میں ڈسکس کیے کہ ہمیں کس خاص موضوع پر, مگر آج ہی کی گفتگو سے جو ابھی تک آپ دونوں کی گفتگو سے جو یہ انڈیویجولی ریسپانسبلٹی جو ہے, انفرادی ذمہ داری, انفرادی ذمہ داری, ہم اس پہ تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں کہ ہم اب اس اباؤٹ ٹائم کہ ہم بلیم گیم چھوڑ دیں جی, کیونکہ ہم اتنے سالوں سے کر رہے ہیں اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کوئی اور ہمیں وہ اسٹیٹس دے دے, کوئی اور ہمارے لیے سچویشن جو ہے وہ ٹھیک کر دے, تو وہ ہم کامیاب نہیں ہوئے. سالوں سے صدیاں گزر رہی ہیں اور یہ مسلسل آپ کتنے آرٹیکلز دیکھ لیں, کتنی بکس وومن رائٹس کے حوالے سے, اور کتنی آپ کو آرگنائزیشن, این جی اوز اور یہ سب کچھ ملیں گی, بٹ کہیں کچھ حاصل نہیں ہوا ہے. آج بھی عورت پر ظلم ہو رہا ہے, آج بھی عورت کی عزت کی پروٹیکشن نہیں ہے. تو اس اباؤٹ ٹائم کہ انفرادی اعتبار سے ہم نے خود اپنی حفاظت کرنی ہے, اپنے مقام کی حفاظت کرنی ہے, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اسٹیٹس دیا اس کی حفاظت کرنی ہے. اس کے لیے آپ ہمیں گائیڈ کریں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہم نے ہر چیز ٹرائی کر لی ہے اور کہیں بھی ہم وہ کہتے ہیں نا راؤنڈ اراؤنڈ اے گارڈن ہمارا ہو رہا ہے, اور کہیں بھی ہم ایک منزل کی طرف نہیں جا رہے ہیں. تو ایک اسٹریٹ پاتھ پر ایک سکسیس کے لیے, کامیاب ہونے کے لیے آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہمیں اب اس وقت عورت کو سوسائٹی میں اپنے آپ کو اسی مقام پر جو اسلام نے دیا ہے, کیونکہ جیسے کہ سسٹر روزمی نے بھی فرمایا کہ اسلام نے جو ہم کو مقام اور مرتبہ دیا وہ پوری گائیڈ لائن ہے, ٹھیک ہے نا. ہم باہر اسلام کے باہر بہت پیاری بات انہوں نے کی ہے کہ ہم وہ مقام بجائے کہ اسلام نے جو ہمیں دیا ہے اس مقام کو حاصل کر کے پروف کریں دنیا کے سامنے کہ دیکھو اسلام نے جو مقام دیا ہے اس سے کیا رزلٹ آ رہا ہے, سوسائٹی کیسے امپروو ہو رہی ہے. ہم باہر کی دنیا سے چاہ رہے ہیں کہ ہمیں وہ مقام دے دے, تو اس کے حوالے سے میں آپ سے جی, میں سمجھتی ہوں کہ کچھ چیزوں کا ہونا ضروری ہے جو بنیادی چیزیں ہیں. سب سے پہلے تعلیم,
اسلام جب یہ جی اسلام جب یہ کہہ دیتا ہے کہ ماں کی گود سے لے کے قبر تک, اور جو یہ پہلی چیز ہے مرد اور اسلام, مرد اور عورت دونوں پر فرض ہے بچپن سے لے کے قبر تک کے لیے جو ہے یہ آپ کے اوپر فرض کر دی گئی ہے تعلیم, تو تعلیم ہر طرح کی تعلیم حاصل کریں, وہ صرف دین کی نہیں ہے, دنیا کی نہیں ہے, وہ چاہے گھریلو کوکنگ کے جو طریقے ہیں, کوکنگ میتھڈز ہیں, کلیننگ کے, ہر طرح کی تعلیم ایک عورت کو. تھوڑا سا میں آپ کو یہاں روکوں گی, بہت اچھا پوائنٹ ہے, اسلام نے بھی علم کو سر فہرست رکھا ہے, مگر جب ہم تعلیم کی ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں تو آج معاشرے میں عورت سب سے زیادہ کوالیفائڈ ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ جی یونیورسٹیز میں دیکھ لیجئے زیادہ تر خواتین, میرے میڈیکل پروفیشن میں عورتیں زیادہ ہیں, عورتیں زیادہ ہیں, اور ماشاءاللہ سے ایجوکیشن لیول پہ اب عورتیں بہت مردوں کو پیچھے چھوڑ آئی ہیں, مگر اس کے باوجود عورت جو ہے وہ تعلیم میں, علم میں وہ بھی تھا کہ آپ کی حقوق اور فرائض رسپانسبلٹیز کیا ہیں ان کا جاننا بھی ضروری ہے. یہ یعنی آپ نے اس میں سبجیکٹ میں پی ایچ ڈی کر لیا, یہ کر لیا, یہ بھی امپورٹنٹ ہے. میرا مقصد یہ ہے کہ ہم نہ چیزوں کو غلط انٹرپریٹ کرتے ہیں, جیسے ہے الرجال قوامون علی النساء, وہ عورت کا حاکم ہے. آپ کوئی بھی قرآن اٹھا کے دیکھ لیں, لفظ حاکم ہے, یہ قوام قوت سے نہیں نکلا تھا, یہ قیام سے نکلا ہے, عدالت یعنی محافظ ہیں وہ آپ کے, وہ آپ کے قائم ہیں, آپ کے لیے کھڑے رہیں گے, ڈٹے رہیں گے, عورت کے لیے سپورٹ, سپورٹ ہیں آپ کے, اچھا پروٹیکٹر ہیں آپ کے, باپ کے روپ میں دیکھیں تو بیٹی کے لیے پروٹیکٹر ہے, ہسبینڈ ہے تو وائف کے لیے ہے, والد بچوں بہنوں کے لیے یا بھائی بہنوں کے لیے, اس طرح سے. تو ہم نے نا ان چیزوں کو, اپنی ذمہ داریوں کو یا اپنے حقوق کو نا کچھ غلط لیا ہوا ہے. یعنی کہیں پر جیسے آپ نے کہا کہ عورت کو بس گھر میں بند کر دیا ہے اس لیے کہ وہاں مرد حاکم بن گیا, اب وہ اس کو کچھ کرنے نہیں دے رہا ہے. اس وقت یہ علم کا ان کا جاننا ضروری ہے کہ وہ ان کی اپنی اہمیت کیا ہے, ان کا رول کیا ہے ایز اے ماں, ایز اے بیوی, ایز اے بیٹی. تو وہ اویئرنیس میں سمجھتی ہوں کہ وہ ہونی چاہیے. تعلیم سے میرا مقصد وہ ڈگریز اس طرح کا نہیں تھا. اسی پوائنٹ کی طرف میں آپ کو لے کر آ رہی تھی کہ آج کل ماشاءاللہ سے جو خواتین ہیں, جو بچیاں ہیں, وہ تعلیم کے میدان میں بہت آگے جا رہی ہیں, مگر سرکولر ایجوکیشن پر زیادہ فوکس ہے. کیا آپ یہ سمجھتی ہیں کہ ہم نے 50% تعلیم کو حاصل کرنے میں لگے ہوئے ہیں, اور جو اس تعلیم کو فلرش کرنے والی جو تعلیم ہے کہ جو ہم سرکولر ایجوکیشن جو بھی ہم ڈگری لے رہے ہیں اس ڈگری کو صحیح معنوں میں یوٹیلائز کرنے کے لیے, جو حقیقی تعلیم آپ کے کریکٹر بلڈنگ کے حوالے سے ہے, اس میں لیکنگ ہے, آپ کو اس حوالے سے آپ کچھ کہیں گی؟ مطلب آپ ظاہر ہے کہ میں اس لیے یہ پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہوں کیونکہ ہم میں ہر کوئی ایسا نہیں ہے, ماشاء اللہ سے دونوں چیزیں کمپلیٹ ایک پیکج. ہاں, مگر میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ آج کل کے زمانے میں سرکولر ایجوکیشن کے اوپر زیادہ فوکس ہے, اور اس سے بس یہ ہے کہ ہم ایک سکسیسفل, ایک اپنا فیوچر. اس لیے کہ آج کل کی سوسائٹی میں نا فائنینس از امپورٹنٹ, فائنینس سب کو جو ہے اکانومی منی چاہیے. لیکن بی بی خدیجہ کا ہم کردار دیکھتے ہیں, جب وہ تجارت کرتی ہیں وہ گھر کی چار دیواری میں رہ کر بھی منی جنریٹ کر رہی ہیں. بالکل, اسلام اس سے فلورش ہو رہا ہے اور وہ کس طرح یوز ہو رہی ہے منی. ہمارا پرابلم کیا ہو گیا ہے کہ ہم علم حاصل کرتے ہیں, جی مجھے لائر بننا ہے, ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے, پھر ہم اس تعلیم کو بھی نا فیئرلی آنیسٹلی یوز نہیں کرتے. ہم اس میں بھی کچھ ایسے جو پراپر ورڈ ہے کھانچے نکال لیتے ہیں کہ کسی بھی طرح اس سے بھی ایزی منی آ جائے. اب لائر ہے, چاہے وہ حق کا ساتھ دے یا کسی غلط شخص کا ساتھ دے, وہ پھر آپ کی اس تعلیم کا کیا فائدہ جو آپ کو سکھائی گئی تھی؟ تو وہ تو آپ کے اپنے اوپر ہے. وہی ہم بات کرتے ہیں کہ پرسنل لیول پر ہے, جو تعلیم آپ نے حاصل کی اب آپ اس کو اپلائی کیسے کر رہے ہیں. That's a point. Sister Rosmi, education کی بات ہو رہی ہے, which is very important. تو یہاں دو چیزیں, ایک تو آپ نے کہا کہ لڑکیاں بہت آگے نکلتی ہے, زیادہ ایجوکیٹڈ ہے, لیکن دیر از اے بگ پرسنٹیج کہ وہ نہیں بھی ہے, اسے سیکولر ایجوکیشن بھی نہیں مل رہا ہے, اور اس کے صرف یہی پرابلم ہے کہ
جو مینٹالٹی ہے کہ عورتوں کو زیادہ نہیں پڑھنا چاہیے یا اسے گھر سنبھالنا ہے. اور یہ ذرا ریزن بھی بتا دیجیے کہ جو کانسیپٹ ہے کہ لڑکی کو نہ پڑھاؤ کیوں باغی ہو جائے گی, اس کا کیا یہ ہے؟ یہی ہے. اور سیکنڈ پارٹ اس کا یہ ہے کہ ہم عورتوں کو اپنی ویلیو سمجھنی ہے, کیونکہ جیسے ہم, جیسے آپ نے بتایا کہ جیسے ہم سیکولر ایجوکیشن زیادہ حاصل کرتے ہیں, جتنی زیادہ پی ایچ ڈی کرتے ہیں, ڈگریز لیتے ہیں, اس سے کیا ہوتے ہیں کہ مینٹلی ہم اتنے انگروسڈ ہو جاتے ہیں جو سوسائٹی میں ہم رہ رہے ہیں, تو ہماری ویلیوز بھی ایسے کہتے تھوڑی ڈسٹورٹ ہو جاتی ہے. کیونکہ اول ہماری ویلیوز اسلامک ویلیو ہونی چاہیے, اس کے بعد جو بھی ہے. اور یہ ہمیں بتاتا ہے ہم جہاں بھی دیکھیں کہ اگر ہم عورتیں ہماری ویلیوز, ہمارے ویلیوز کو سمجھ جائے کہ ہمارے پاس کتنی طاقت ہے, یہ ایجوکیشن ہمیں کہاں تک لے جائے گا, تو انشاءاللہ ہم اس بہت کامیاب ہوتے. لیکن کیا کہ ہم اسلامک ویلیوز کو بھول نہ جائے. کیا ہوتا ہے جتنے ہم آگے دنیا میں بڑھتے اتنے ہم ہماری اسلامک ویلیوز کو بھولتے جاتے ہیں, پیچھے کر رہے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ سیکولر ایجوکیشن کو ہم بہت ہی امپورٹنس دیتے ہیں, اسلامک ایجوکیشن کو. یا اور بیوٹیفل بات جو آپ نے بی بی زینب سلام اللہ کی وہ انسائٹ کی حدیث کی اتنے بیوٹیفل کلام ہے کہ انسائٹ, ہم چاہے کتنے بڑے لوئر, بیرسٹر, ڈاکٹر بن جائے, اگر ہمارے پاس بصیرت نہیں ہے, انسائٹ نہیں ہے, تو ہم جاہل ہی رہیں گے. حالانکہ ہم بہت بڑے پی ایچ ڈی ڈاکٹریٹ کر لیں گے, لیکن انسائٹ چاہیے کہ آگے یہ مجھے کیا کام آنے والا. میں ایک چھوٹی سی مثال دے دوں. آج میں ایک ٹیڈ ٹاک دیکھ رہی تھی اور یہ عورت بتا رہی تھی, کوئی این جی اوز تھے جو پاکستان گئے تھے, وہ پہاڑوں میں گئے تھے, کسی کے مہمان تھے, اور وہ کہتے تھے کہ ان لوگوں نے ہمیں مہمانی کی, اچھے لوگ تھے. پھر یہ لوگوں نے ان کو ایک گانا سنایا, پھر وہ میزبان نے اس کی بیٹی کو کہا کہ ہمیں گانا سنائے, تو چھوٹی بچی تھی اور وہ اتنی خوبصورت یہ ٹرانسلیٹ کر رہی تھی کہ وہ طلب میں آتا ہے کہ تمنا میری زندگی ہو جائے شمع کی صورت, تو وہ اسے ٹرانسلیٹ کر رہی تھی اور وہ اپنے آڈینس کو ویسٹ میں بتا رہی تھی کہ میں ایک بند یہ پڑھوں گی, اور اس نے پڑھا. لیکن اس نے کیا کہا پتا ہے؟ وہ بولا میرا میزبان نے ایک بات کہی کہ جب آپ امریکہ واپس جاؤ تو امریکنز کو بتانا کہ سب مسلمان خراب نہیں ہے, سب مسلمان تیرے. تو وہ رو پڑی, وہ کہتی تھی, وہ بتاتی تھی, وہ بتاتی تھی کہ یہ انسان تھے, یہ مسلمان تھے جنہوں نے اپنا مذہب سمجھا تھا, جنہوں نے ہمیں اتنی جنروسٹی بتائی. اور وہ کہتے تھے کہ انسانیت, یہ پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے لیکن انسان تھے, انسانیت میں یہ لوگ ماہر تھے. تو یہی بات ہے کہ ہم اپنی ویلیوز کو سمجھیں, اسلام کی اصل پکچر جی جی پیش کی انہوں نے, تو جس کے لیے ظاہر ہے کہ وہی جیسے سسٹر سیما نے کہا کہ بس سیرت تھی ان کے اندر, جو انسائٹ ویژن جو ان کا تھا وہ ماشاءاللہ سے بہت زیادہ اوپن تھا, اور انسانیت جی ہیومینٹی. تو وہی کہ ایجوکیشن کی جب بات ہوتی ہے تو جیسا کہ اسلام بھی ہمیں کہتا, حدیث رسول بھی ہے کہ وہ علم جو کہ انسان دولت کے حصول کے لیے حاصل کرے یا اپنی شہرت کے لیے حاصل کرے, وہ اس علم جو ہے وہ خود اس انسان کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا. جی کہ دولت تو آ جائے گی اور شہرت بھی اس کی ہو جائے گی کہ بھئی, مگر خود اس کے کردار میں وہ علم روشنی نہیں پیدا کر سکے گا. علم وہی روشنی پیدا کرتا ہے جو اس مقصد کے لیے حاصل کیا جائے کہ مجھے اپنے کردار کو امپروو کرنا ہے اور ایز اے رول ماڈل اپنے آپ کو پیش کرنا ہے. تو اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں, جیسے بھی گفتگو میں بات بھی یہ ہو رہی تھی کہ ہماری سوسائٹی جو کہ ظاہر ہے ایک وہ سوسائٹی ہے کہ جہاں پہ مرد کا ہولڈ
ہے, اور ظاہر ہے کہ اسلام میں جو سرپرستی اور جو پروٹیکشن کی ہم بات کر رہے تھے, تو آپ سمجھتی ہیں کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مرد کو ریسپانسبلٹی دی ہے عورت کی پروٹیکشن کی, اور لفظ حاکم کو وہ اس حاکمیت کی صورت میں اس کو غلط انٹرپریٹ کرتے ہیں, بٹ اگر پروٹیکشن کی بھی بات کریں تو اس کو مرد کے لیے یہ زیادہ آسان لگتا ہے کہ عورت کو چار دیواری میں بند کر دوں گا تو مجھے جو میری ذمہ داری ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کی وہ آسان ہو جائے گی, اپنی شانے پر سے اس ذمہ داری کے بوجھ کو اتارنے کے لیے وہ یہ ایزی وے جو ہے چوز کرتا ہے, میں یہ سمجھتی ہوں. کہہ سکتے ہیں, دیکھیں انسانی نفسیات جی مختلف ہوتی ہے. میں یہ سمجھتی ہوں, کیا پتا کچھ لوگ ایسے سوچتے ہوں کہ اگر اس کو گھر سے باہر نکالیں گے تو ریسپانسبلٹی کم ہو جائے گی, خود اپنا کمائیں گی, خود اپنے کام کریں گی, خود گاڑی چلائیں گی. تو میں اس مینٹالٹی کی بات کر رہی ہوں کہ جنہوں نے چار دیواری میں بند کیا ہوا ہے, جن کا یہ کانسیپٹ ہے کہ لڑکی کو تعلیم دلائیں گے تو باغی ہو جائے گی, تو اس مینٹالٹی کو میں ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں. ابھی ایک انفارچونیٹلی بٹر ٹروتھ ہے ہماری سوسائٹی کا, جہاں پہ میں اس کو ہیڈنگ دوں گی اگنورنس کی, کہ اس وقت مرد جاہل ہے جی, کہ اس طرح سے یہ ایک ظلم میں آئے گا کہ آپ نے کسی شخص کو اس کی جو کہنا چاہیے جی رائٹس سے اس کو محروم کر رہے ہیں آپ نا, کیا پتا اس کے اندر ایبلٹی ہو نرش ہونے کی, ایک استاد بننے کی, لازم ہے جی جی, کسی اور کو وہ پڑھا سکتی ہے, یا اس کی کچھ ضروریات بھی ہوتی ہیں کہ انسان لوگوں سے ملنا چاہتا ہے, بات کرنا چاہتا ہے. تو علم جو ہے صرف یعنی اسکول مدرسوں اور کتابوں سے نہیں ملتا ہے, زندگی خود ایک استاد ہے, آپ سیکھ کر بھی جو ایکسپیرینس حاصل کرتے ہیں تو وہ ہے. وہ میں شاید مردوں کا سمجھتی ہوں کہ جی جیسے میں نے کہا جہالت بھی ہے, تھوڑا سا یہ بھی ہے کہ باہر کی دنیا سے ان کو کٹ آف رکھا جائے, یا تو مردوں نے وہاں باہر کی دنیا کو بہت برا دیکھا ہے اور یعنی دیکھی, غلط باتیں دیکھیں, یا تو وہ ٹرو سینس میں ہی حفاظت کرنا چاہتے ہیں لیکن ان اے رانگ وے, کام صحیح ہو رہا ہے لیکن رانگ وے میں ہو رہا ہے, کہ میری بیٹی یا میری بیوی اس برے معاشرے میں باہر نہ جائے, ایسے بھی ہو سکتا ہے. میں نے زیادہ تر یہ دیکھا ہے کیونکہ نیچرلی ہم سوسائٹی میں موو اراؤنڈ کرتے ہیں اور لوگ اپنے ایشوز ہم لوگوں سے ڈسکس بھی کرتے ہیں, تو مجھے کئی دفعہ یہ سننے کو ملا ہے کہ جیسے کہ اس سے میں کنٹری کی بات کر رہی ہوں, اس 21st century بھی اور اس کنٹری کی بات کر رہی ہوں, کہ جہاں پر نیچرلی کمپلسری ہے آپ کو جی سی ایس سی لیول تک ایجوکیشن گورنمنٹ کی طرف سے, تو ان کے پیرنٹس ان کو پاکستان بھیج دیتے ہیں اس پیریڈ میں, کہ جو کمپلسری پیریڈ ہے اس میں بچیوں کو پاکستان بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ ایجوکیشن حاصل نہ کر سکیں, اور پھر اس کے بعد جب یہ پیریڈ 16 years کا گزر جاتا ہے پھر اس کو واپس بلاتے ہیں تاکہ وہ اس میں وہ باغی نہ ہو جائے, وہ سوسائٹی میں جو ہے وہ خراب نہ ہو جائے. آپ کیا سمجھتی ہیں یہ کوئی سولوشن ہے؟ میرا تو نہیں خیال ہے کہ یہ سولوشن ہے. آپ سوسائٹی سے پروٹیکٹ اس طرح کر رہے ہیں, وہ تو اگر ایجوکیشن نہیں ہوگی تو وہ بیچاری خود اپنا ڈیفنس کیسے کر پائے گی, جو باہر کی دنیا میں آ ہی نہیں ہوگی وہ کیسے اپنے لیے فائٹ کرے گی؟ میں یہی سمجھتی ہوں کہ تعلیم ہی وہ زیور ہے یا وہ اسلحہ ہے جو آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے, ایکویپ کرتا ہے کہ کوئی سے بھی سرکمسٹانسز ہوں آپ اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں, چاہے وہ فائنینشیل ہیں, چاہے وہ آپ کے رائٹس سے ریلیٹڈ ہیں, کچھ بھی ہیں, اگر آپ تعلیم یافتہ ہیں آپ اپنے لیے بھی آواز کھڑی کر سکتے ہیں, دوسرے کا بھی ساتھ دے سکتے ہیں. جب آپ کو اپنے حقوق اپنے رائٹس نہیں پتا تو آپ دوسرے کے لیے کیا سہارا یا آواز بن سکتے ہیں؟ بالکل. اور اکثر یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جہاں پہ یہ کہنا چاہیے باؤنڈریز ہوتی ہیں, یہ سختی ہوتی ہے کہ بچیوں کو باہر نہیں نکال رہے ہیں کیونکہ سوسائٹی خراب ہے, وہ زیادہ تر وہی لوگ ہوتے ہیں جو کہ خود سوسائٹی کے لیے ایک مرض ہوتے ہیں, خطرہ ہوتے ہیں, تو وہ نیچرلی بجائے اس کے کہ وہ سوسائٹی کو امپروو کریں, اپنے کردار ہی کو پاک و پاکیزہ بنائیں, وہ بچی کے اوپر ظلم کر کے, اور جس سے لڑکی کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک جنریشن کی تربیت کی ذمہ داری رکھی ہے,
उसको किस तरीके से आप आइसोलेटेड करके वो जब सोसाइटी में इन नहीं होगी तो अपनी औलाद की तरबियत कैसे कर पाएगी, उसको क्या पता है कि बाहर की दुनिया में क्या दुनिया है बाहर की, और वो किस तरीके से अपने बच्चों को प्रोटेक्शन दे सकती है तरबियत के हवाले से। तो यही बात है कि जो लोग ये रास्ता इख्तियार करते हैं, जैसे आपने कहा कि अपनी बेटियों को मुल्क से बाहर भेज देते हैं, या तो आपने ये सॉल्यूशन भी बताया कि सबसे पहले रीजन कि शायद वो खुद इतने खराब है सोसाइटी में कि वो जानते हैं कि सोसाइटी कितनी खराब है, तो अपने आप को संवारने के बजाय, अपने खुद का किरदार संवारने के बजाय वो बेटी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। लेकिन ये प्रोटेक्शन नहीं है, सबसे पहले तो उसका जुल्म है, उसका हक छीना गया, फिर अगर वापस उसे यहाँ लाते हैं तो वो किसी तरह से भी इक्विप्ड नहीं है कि ये सोसाइटी में वो फ्लोरिश होगी, ना वो हॉस्पिटल जा पाएगी, ना वो शॉपिंग जा पाएगी, फिजिकली भी उसे खतरा है क्योंकि वो इतनी वनरेबल है, वो नहीं जानती कि कौन उसे डीलिंग नहीं जैसे हम कहते स्ट्रीट वाइज बिल्कुल नहीं है। तो इसके बजाय एक माँ बाप होने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि हम फाउंडेशन ऐसा रखे, हम इतना हमारा टाइम इस बच्चों की परवरिश में इन्वेस्ट करें कि हमें पता हो कि और कि हमारे बच्चे कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं, स्कूल में क्या सीखते हैं, और फिर हम उसे अगर फाउंडेशन अच्छा देंगे। और हम तो हमेशा ये कहते हैं कि हमारे पास अल्लाह सुभान व तआला की मदद तो है ही, लेकिन अइमा ताहिरीन अलैहिस्सलाम की भी, अगर ये सहारा न होता अहलुल बैत का, रसूल अल्लाह और उनके पाकाल का, तो रोल मॉडल्स ना हो तो गुमराह होने के बहुत सारे मौके हैं, बहुत ही सारे। लेकिन ये है या ये हमारी मजालिस है या हम जो आजादारी करते, जो भी चीजें हैं, ये अल्लाह सुभान व ताला ने जो वसीले हमारे लिए रखे हैं, ये रोल मॉडल्स रखे हैं, ये इसीलिए है कि हम अपने फैमिली की, हम हमारी बच्चियों की, अपनी बहनों की हम ऐसे परवरिश करें कि वो एक बाहिजाब कैरेक्टर उसका अच्छा हो, और वो ऐसी एक औरत बने कि जिसका बहुत सारा रोल अभी बाकी है। हमारे घर में तो कितने साल बेटियां होती है, 20 साल 25 साल, वो तो उसकी जिंदगी का 1/4 1/3 पार्ट है, बाकी के 2/3 अगर हम कहे 25 शौहर के साथ, बच्चों के साथ, एज अ वाइफ, एज अ मदर, उस जॉइंट फैमिली में जो भी उसे रहना है, तो सब जगह पे उसे बेसिक एजुकेशन की जरूरत होगी, क्योंकि एजुकेशन सिर्फ एजुकेशन नहीं, वो ब्रॉडन्स द माइंड, उसका जहन भी खोलता है एजुकेशन, और उसे कामयाब इंसान बनने के लिए ये एजुकेशन की बहुत जरूरत है। जो आपने एग्जांपल दी है ना, वो मेरा दिल जो है वो काफी वो रहा है कि क्योंकि मैं मुझसे पर्सनली लोगों ने ये फीलिंग शेयर की है। जी जी जी, मैं सोचती हूँ जब रसूल आए तो लोग जिंदा बेटियों को गाड़ते थे, ये वही एग्जांपल है कि आपने उस बच्ची को जिंदा खत्म कर दिया। बिल्कुल, ये इसका मॉडर्न, और यकीन कीजिए कि वो बच्ची इतनी डिटरमिनेंट थी कि उसने कहा कि गांव में गई थी और वहाँ पे उसने कहा कि मुझे, क्योंकि शुरू में थोड़ा सा जैसे कि अर्ली जो जूनियर तक की स्कूलिंग है वो उसने हासिल की थी, तो थोड़ा उसको लैंग्वेज का, इंग्लिश लैंग्वेज का थोड़ा नो हाउ थी, तो कहेंगी कि वहाँ पर कोई स्कूलिंग नहीं थी, तो मैं जब शॉपिंग वॉपिंग होती थी आती थी घर में, जैसे पाकिस्तान में है ना कि वो पेपर में रख के वो कोई भी चीज आ रही है, समोसे पकौड़े अखबार में रैप करके वो आ रहे, कहती थी मैं उस पेपर को, मुझे उस चीज से इतना इंटरेस्ट नहीं होता था, उस पेपर में कहाँ जहाँ इंग्लिश लिखी हुई होती थी मैं उसको पढ़ती थी ताकि मैं इन प्रैक्टिस रहूँ। और उसके बाद वो जो है उसने अपने आप को जरा कोशिश करती रही इस तरीके से, और फिर जब वो यहाँ आई है तो नेचुरली वो पीरियड जो कंपलसरी एजुकेशन का होता है वो गुजर गया था, तो और पेरेंट ने उसकी शादी भी की
اور وہ بھی شادی پاکستان سے لے کر آئے اور وہ شادی اسی بیس پہ تھی کہ یو نو آ جائے گا بھانجا ہے بھتیجا ہے چلو فیملی کا ایک ممبر اور ادھر آ جائے گا ارننگ کرے گا اور وہ وہاں پہ پاکستان پیسہ بھیجے گا. بیٹی کی جو ویلفیئر کے حوالے سے کوئی فیلنگ نہیں تھی اور وہ یہی کہتی تھی کہ میری شادی ہو چکی ہے میری کوئی اولاد نہیں ہے اس کی اولاد نہیں تھی اور یہ جو آ گیا ہے ظاہر ہے جب یہاں پہ یہ اسٹیبلش ہو جائے گا تو کل کو یہ اولاد ہی کے لیے کہیں شادی کر لے گا میرا کیا فیوچر ہے. آئی ایم ناٹ ایجوکیٹڈ میں اپنے آپ کو کس طریقے سے میں سروائیول میرا کیسے ہوگا. تو وہ قصہ سن کے میرے دل کو اتنی تکلیف ہوئی کہ ماں باپ دوسروں کے لیے کنسرن ہے اور اپنی ہی اولاد کے فیوچر کے بارے میں وہ نہیں سوچ رہے ہیں کہ ہمیں اپنی بچی کو پروٹیکشن کس طریقے سے ہم دے سکتے ہیں. تو اس لیے میں یہ کہنا چاہ رہی تھی اور یہاں پہ یہ ایسے بہت سے ابھی کا مجھے نہیں پتا یہ تھوڑا سا پرانا کیس ہے اور ایسے ایک نہیں دو تین بچیوں نے میرے ساتھ یہ اپنی چیزیں ڈسکس کی ہیں کہ اس مس میچ میرجز کا بہت زیادہ یہاں پر ہے اور ایسی مس میچ کہ آپ تصور نہیں کر سکتی ہیں اور وہ بچیاں جو ہیں وہ نیچرلی اسٹرگل کر رہی ہیں اور کہیں بھی ان کو جیسے ہم میرے ساتھ شیئر کر لیا تو ہم نے ان کو ایک ڈیسنٹ وے بتا دی ایڈوائس دے دی کہ کس طریقے سے تم اپنی سچویشن کو سالو کر سکتی ہو اور ماشاء اللہ سے پھر اس نے اپنی زندگی چلا دی. یہاں پہ تو کوئی ایج کا نہیں ہے جب بھی چاہے تعلیم حاصل اس نے اپنے لیے میں نے کہا ناٹ نیسسری کہ تم کوئی ڈگری حاصل کرو کوئی ٹیلنٹ ہی سیکھ لو کہ ڈپلوما لے لو کہ تم اپنے آپ کو وہ کر سکو سیلف ایفیشینٹ بنا سکو. تو یہ چیزیں اور یہ مس میچ میرجز اور یہ بچیوں کو جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اولاد امانت کے طور پر آپ کو دی ہے جی ٹھیک ہے نا. وہ اپنی امانت جب آپ سے واپس لے گا تو وہ کوشچن کرے گا کہ اس امانت کے جو جو رائٹس تھے جو جو ڈیوز تھے وہ تم نے پورے کیے ہیں کہ نہیں کیے ہیں. ہم اولاد کو امانت کے طور پر نہیں اس کے ساتھ ڈیل کرتے, ہم اس کو اپنی پراپرٹی کے طور پہ جو ہے اس کے اوپر اس طرح کی نا انصافیاں کرتے ہیں کہ جس کے سبب آج اسلامی معاشرہ, میں کسی معاشرے کو نہیں دیکھتی ہوں, ہمیں اسلامی معاشرے کو ہم فوکس کریں تو آج میں سمجھتی ہوں جتنی بھی آپ سوسائٹیز کو دیکھ لیجئے ڈفرینٹ, سب سے کرپٹ جی, سب سے نا انصافی انجسٹ ہمیں آپ کو اگر نظر آئے گا تو وہ اسلامی معاشرے میں نظر آئے گا. یہ شرم کی بات ہے کہ نہیں ہے جی. یہ ایک وشیس سرکل ہے, پتہ ہے شاید یہ لڑکی کے ماں باپ بھی جائے اب اگنورنٹ ہو گئے, جیسے نہیں پڑھے لکھے نہیں ہے, پڑھے لکھے نہیں وہ سوچتے ہی نہیں, وہ کیا کہتے کہ دماغ سے سوچتے ہی نہیں ہے کہ فیوچر میں ان کی بیٹی کا کیا ہوگا یا اسکول روکنے سے کیا ہو, اسکول نہیں جانے دینے سے کیا, کیونکہ خود نے جو ظلم اٹھائے شاید ماں نے وہی ظلم وہ اپنی بیٹی پہ کر رہی ہے, وہی پابندیاں وہ بیٹی پہ لگا رہی ہے. اور جیسے آپ نے کہا کہ افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ ایک اسلامک ماحول ہے کہ جہاں یہ ایک وشیس سرکل ہے, جیسے ماں تھی ایسے پوسیبلی دادی یا نانی تھی ویسے ہی یہ بیٹی بنتی ہے, لیکن ابھی ان کو بڑا ہونا ہے یہ 21st century میں کہ جہاں وہ ریئلائز کرتی ہے کہ اس کا کیا بنے گا. اچھا پابندیاں بھی جو لگاتے ہیں وہ اس طریقے سے کہ دیکھیں نا جس کی وہ ہے نا ایک تربیت کا ایک یہ بھی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اگر کسی چیز سے روکتے ہیں اور لفظ نو یوز کرتے ہیں تو نو لفظ بچے کے اندر فرسٹریشن پیدا کر دیتا ہے, ضد آ جاتی ہے کہ نہیں مجھے یہ کام ضرور کرنا ہے. اور ہم نے یہ بھی ایک کیسز ہیں اور آپ کو نے بھی سنے ہوں گے کہ جہاں پہ پیرنٹس نے غیر ضروری ذمہ داریاں لگائی ہوئی ہیں بچیوں کے اوپر, ان پہ ٹرسٹ نہیں کرتے, اتنا زیادہ ان کو سختی میں رکھا ہوا ہے اور جب ان کو باہر نکلنے کا موقع ملتا ہے تو وہی بچیاں جو اپنے گھر سے حجاب پہن کے نکلتی ہیں ان کے اسکول بیگز میں وہ کپڑے بھی ہوتے ہیں
جو کہ وہ اسکرٹس وغیرہ جو اپنے اسکول میں وہ یہ تو مجھے ایک مسلم ٹیچر نے مجھ سے یہ شیئر کیا تھا کہ وہ آتی ہیں اور پھر آ کے واش روم میں وہ اپنے کپڑے چینج کر لیتی ہیں, حجاب اتر جاتا ہے, باپ کے برابر سے بھی گزر جائیں تو باپ نہیں پہچان سکتا. تو اس کا یہ جو زبردستی اور یہ اس طریقہ کا جو پریشر ہے وہ بھی تربیت نہیں کر رہا ہے, وہ بچے کو اور زیادہ باغی بنا رہا ہے. تو اس کے حوالے سے آپ بتائیے کہ کوئی مطلب کہ گائیڈ کیجئے کہ کس طریقے سے پیرنٹس کو ڈیل کرنا چاہیے اگر وہ چاہتے ہیں کہ وہ بچیاں اسلامی ویلیوز کو فالو کریں, تو اس میں انہیں کس تربیت کا ذرا کس اینگل سے. میں سمجھتی ہوں کمیونیکیشن بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیں ایک آدمی, دو لوگ ہیں, دو کی بیٹیاں ہیں, دونوں ہی یہ بتا رہے ہیں کہ پردہ کر کے اسکول جانا ہے, حجاب پہننا ہے. ایک فالو کر رہی ہے, ایک نہیں کر رہی ہے, ایک رولز کو توڑ رہی ہے. وہ بچہ ایک مختلف دماغ کا, مختلف سوچ کا بچہ ہے جس کے اندر وہ ریبیلیس بھی ہو گیا ہے. وہ اسکول میں ایک نئے بیگ لے کے جا رہی ہے تاکہ وہاں پہ وہ اس طرح, یا وہ اتنی کانفیڈنٹ نہیں ہے کہ وہ فیس کر سکے کہ اسکول کے اور بچے جس طرح کے پہن رہے ہیں کپڑے تو میں آئسولیٹ کیوں ہو جاؤں حجاب پہن کے. یعنی اس کے اندر وہ پاور نہیں, وہ کانفیڈنس نہیں بن پا رہا ہے. تو یہاں پیرنٹس کا رول نظر آتا ہے کہ اس کو کانفیڈنس دیں, ٹھیک ہے. دوسرا اسے کمیونیکیٹ کریں کہ تمہیں ٹیچر سے پتا چلا ہے کہ آپ وہاں جا کے ڈریس چینج کر لیتی ہو, اس سے پوچھیں اس کے وریز کیا ہے. کیا پتا بچے اس کو بلی کرتے ہیں, اس کو آئسولیٹ, کیا پتا گروپ میں جب ٹاکس ہوتی ہیں تو اس کو بس وہ کر دیتے ہوں نگلیکٹ. اس کی بھی اپنے وریز اور ان کو فوکس کرنا چاہیے. تو وہ پھر اگر نہیں کرنا چاہتی نہیں کریں, اس کو تھوڑا ٹائم دیں. اور میں نے ایسے دیکھا ہے کہ جب سیلف ریئلائزیشن آئے گی وہ بچی پہلی بچی ہوگی جو خود اسٹارٹ کرے گی پردہ. جی صرف فزیکل پردے پہ اتنا جبر نہیں کرنا چاہیے. میں اس کو فزیکل پردے پہ اتنا اسٹرکٹ میں پسند نہیں. بالکل, مطلب کہ سولوشن کے بجائے وہ لوگ کیا کرتے ہیں, بچی کو گھر بٹھا دیتے ہیں. کنفرنٹیشن نہیں کرتے, گھر بٹھا دیتے ہیں بجائے سولوشن کے. کہ بھائی ریزن جیسے ابھی آپ نے فرمایا کہ دیکھیں کہ بچی میں کانفیڈینس نہیں ہے, بچی بلی ہو رہی ہے, یا مے بی آپ نے جو حجاب اور جو ڈریسنگ کا ہمارے ویلیوز ہیں اس کو صحیح سے اس کو ایکسپلین نہیں کیا, آپ نے ایک فورس کر دیا ہے بجائے اس کی بیوٹی بتانے کے لیے, اس کی امپورٹینس کے, اس میں دیکھو تمہارے لیے کیا کیا فائدہ ہے, بینیفٹس بتانے کے. آپ نے اس کے اوپر ایک آرڈر دے دیا ہے, اب اس بچی میں ریبیلیس ہے, وہ اس میں کانفیڈینس نہیں ہے, بلی ہو رہی ہے, تو وہ بجائے بچی کے ساتھ یہ ساری چیزیں ایشو شیئر کریں, وہ اس کو اسکول سے نکال دیں گے کہ بس گھر میں بیٹھو. اگر ایسی بات ہوگی اس حوالے سے آپ تھوڑا سا دو منٹ رہ گئے. جی میں یہی کہتی کہ ٹرسٹ بلڈ نہیں کیا. پیرنٹس کی سب سے بڑی رسپانسبلٹی کیا ہے کہ بچوں کے ساتھ ایک ٹرسٹ بلڈ کرنا, بچوں کے ساتھ. اور ایک یہ بات بھی میں ابھی, پہلے میں نہیں مانتی تھی, ابھی میں مانتی ہوں کہ یہ فزیکل حجاب سب کچھ نہیں ہے, وی شوڈ نیور انفورس اٹ. جی لیکن اگر ہم نے ٹرسٹ بلڈ کیا ہے, وہ آ کے ہم سے شیئر کرتے ہیں پرابلمز, ہم اسے پوچھتے ہیں, ہم ٹائم انویسٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ, تو سولیوشن ہو سکتا ہے. اور جیسے انہوں نے کہا کہ ریئلائزیشن ایک نہ ایک دن آئے گا, لیکن اگر ہم نے یہ ٹرسٹ بلڈ نہیں کیا تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ چھپ چھپ کے سب کرتے ہیں, کیونکہ بالکل دو لائفز انہوں نے بنا لی ہے, ایک گھر کی لائف, ایک اسکول کی لائف, اور وہ خوش ہے ان میں کہ وہ چل رہا ہے, اچھا چل رہا ہے, بیلنس لے کے چل رہا ہے. تو ان دا اینڈ یہی آج کی جو بھی ہم نے تھوڑی سی تمہیدی گفتگو کی ہے, انشاءاللہ نیکسٹ ویک سے ہم پراپر موضوع کو جو ہے مختلف ٹاپکس کو پھر ہم ہائی لائٹ کریں گے, کیونکہ جو چیز ہے عورت اسلام کی نگاہ میں حقیقتاً ہم میں سے بہت سے لوگ ہیں جو اس حقیقت سے آگاہ نہیں ہے کہ اسلام میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عورت کو کیا مرتبہ اور کیا مقام عطا کیا ہے, اور اس کو اس دنیا میں جو اس کو رسپانسبلٹیز دی ہیں وہ کتنی اہم رسپانسبلٹی ہیں سوسائٹی کے لیے. وہ صرف اس کی اپنی انڈیویجول ذات سے محدود نہیں ہے, ذات تک محدود نہیں ہے, بلکہ ایک پوری سوسائٹی کو سرو کرتی ہے عورت. لہٰذا بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو جانیں اور اسلام کو پڑھیں
کہ وہاں پر عورت کو اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا درجہ اور کیا مقام عطا کیا ہے، اللہ ہمیں کس مقام پر دیکھنا چاہتا ہے، یہ ایک آج کا ایک سوچ ہے، ایک کوشچن ہے، اور جو میں چاہوں گی اپنے ناظرین سے کہ نیکسٹ ویک تک اس بات پر غور کریں کہ اللہ ہمیں کس مقام اور کس مرتبے اور کس طریقہ زندگی کو گزارنے کے لیے اللہ ہمیں دیکھنا چاہتا ہے. اور آج کی گفتگو بہت ہی یوزفل تھی، ہمیں بہت سے پوائنٹس ایسے ہیں کہ جو کہ ظاہر ہے ریپیٹ بھی ہوئے ہیں اور ہمیں بار بار ان کو ریپیٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے، کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ انفرادی طور پر ہمارا کیا رول ہے، ہماری کیا ڈیوٹیز ہیں، ہم کس طریقے سے اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو، اپنی سوسائٹی کو بہتر بنا سکتے ہیں. یہ ذمہ داری اللہ سبحانہ وتعالی نے عورت کے کاندھے پر دی ہے، اور انشاءاللہ اسی کے انہی پوائنٹس کو ہم آگے لے کر چلیں گے. ناظرین، اگلے ہفتے تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا، اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیے گا. ہدایت ٹی وی اور اس کی انٹائر ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.